मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक सरासर चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि मर्द को हमेशा दूसरों की बीवी ही क्यों अच्छी लगती है। तो चलिए देखते हैं कि तारिक मसूद साहब इसके बारे में क्या कह रहे हैं। तो चलिए मुलाहिजा करते हैं आज की वीडियो। एक बात जहन में रखें, मुझे बहुत ज़रूरी पहुंचना है फौरी। मैं ये सवाल के जवाब देके इंतहाई स्पीड के साथ भागूंगा। काइंडली मुसाफा ना करें, बहुत टाइम लग जाएगा। अब बाज़ दफ़ा कोई बंदा आता है ना कि मुझे टाइम दे दें, मैं सेल्फ़ी लूँगा, तो मैं कहता हूँ टाइम नहीं है। वो कहते हैं यार एक बंदे के लिए टाइम नहीं है। तो भाई पता है एक बंदा नहीं है, जब एक को दिए तो फिर लाइन लगेगी, तो वो मतलब होता है। तो इसलिए स्पीड के साथ निकलना है। मौलवी साहब मेरी 4 शादियाँ हो गई हैं और पहली का इंतकाल हो गया, अब गले लगो यार। किधर है ये बंदा यार, बंदा कहाँ है? तो क्या मैं एक और कर सकता हूँ? भाई एक और कर ले, लेकिन इस नीयत से नहीं कि फिर दूसरी को मारूंगा, फिर तीसरी करूँगा, फिर तीसरी को मारूंगा, फिर एक और करूँगा, फिर चौथी को मारूंगा, एक और करूँगा। अगर कुदरत की तरफ से ये पैकेज मिला हुआ है आपको कि जैसे जैसे करते जा रहे पुरानी वाली मरती जा रही है, फिर कुदरत की तरफ से अल्लाह सबको ज़िंदगी दे। लेकिन अगर ये कुदरत की तरफ से ऐसा पैकेज है तो करते जाओ करते जाओ करते। एक वक्त में 4 रख सकते हैं, समझते हो कि नहीं समझते? तो एक बीवी अगर खुदा ना ख्वास्ता मर गई, अल्लाह किसी की बीवी ना मारे, ये तो मैं मजाक कर रहा हूँ। जब मरती है तो पता चलता है आदमी का, दिन में तारे नजर आ जाते हैं। नई नई औरतों का जिनको शौक होता है ना, ये 4 दिन का होता है, लगती पुरानी वाली ही अच्छी है। हकीकत बताऊँ आपको मैं, जिसने टाइम गुजारा होता है। मर्द की फितरत ये बुरी फितरत है कि बच्चा हमेशा अपना अच्छा लगेगा, बीवी हमेशा दूसरे की अच्छी लगेगी। इसको अपना बच्चा कैसा काला कलोटा, नाक बह रही है, आड़ा तिरछा, फिर भी दिल करता है उसको अपनी बच्ची भी, अपना बच्चा भी। और बीवी अपनी कितनी खूबसूरत हो, दूसरा कोई कलोटी लेके घूम रहा हो, वो अच्छी लगती है। ये मर्द की गलत फितरत है। वजह क्या है? जो चीज़ नहीं होती उसकी कदर नहीं होती, उसकी कदर, जो चीज़ होती है उसकी कदर नहीं होती। तो कई लोग हम जानते हैं बीवी से नफरत थी, तलाक दे दी, दोबारा शादी की, अब उनको याद कौन आ रहा है? पुरानी वाली याद आ रही। तो ये जो नहीं होती है ना 4-6 दिन में, ये भी क्या बन जाती है? ये भी पुरानी बन जाती है। तो ये 4-6 दिन की बात होती है। तो वो पुरानी जो है ना उसकी कदर करो, कोशिश करो। 4 अगर हैं तो दुआ करो अल्लाह इन 4 को जिंदा रखे। ये ना कहो वो एक अब्बा की बीवी मर गई ना, एक आदमी के अब्बा की यानी अम्मा मर गई, तो अब्बा ने एक और शादी कर ली। इसकी नहीं मरी थी, इसने होते हुए दूसरी शादी कर ली। तो अब्बा ने बोला कमबख्त तूने दूसरी क्यों की है? उसने कहा अब्बा आपने भी तो की है। तो इसने कहा अब्बा ने कहा बेटा मेरी तो बीवी मर गई थी इसलिए की है। तो ये कहता मेरी नहीं मर रही तो मेरा क्या कसूर है इसमें? ठीक है ना। तो किसी की 4 बीवियां, एक मर जाए तो फौरन कर सकता है, लेकिन अगर एक को तलाक दे दे तो फौरन नहीं कर सकता। समझते हो? जब तक उसकी इद्दत पूरी नहीं हो जाती ये शादी नहीं कर सकता। समझते हो? क्योंकि इद्दत के दौरान भी मिन वजहिन कुछ निकाह के हकाम बाकी रहते हैं। इसी तरह 2 बहनों से एक टाइम पे शादी नहीं हो सकती। अगर एक बहन का इंतकाल हो गया तो फौरन उसकी बहन से शादी कर सकता है, लेकिन अगर एक बहन को तलाक दे दी है तो जब तक उसकी इद्दत पूरी नहीं होती इसकी बहन से निकाह बोलो नहीं हो सकता। तो बात सूरतें ऐसी हैं कि मर्द भी बाउंड हो जाता है इद्दत के। हाँ अगर 3 बीवियां थीं, एक को छोड़ दिया फौरन कर सकते हो, लेकिन अगर 4 किसी की वाइफ मौजूद हैं तो एक को छोड़ते ही फौरन शादी नहीं कर सकता। वो इद्दत जब तक उसकी मुकम्मल नहीं होगी आपको निकाह की इजाज़त नहीं है। समझते हो कि नहीं समझते? वरना तो ये अब ऐसा होता नहीं है इतने आराम से। 4 किसने किसने लिए हैं? कहाँ है ये बंदा? छुप क्यों रहा है? क्या छुपा के किए हैं? कहाँ है भाई ये जिस बंदे ने किए हैं? और एक का इंतकाल भी हो गया यार। अफसोस तो हो रहा है लेकिन सुन के अजीब सा लग भी रहा है। अच्छा भाई मोहतरम, अगर किसी ज़ानी को मारने के लिए किसी का साथ देना चाहिए। ज़ानी को आपको मारने की इजाज़त नहीं है, उस पर केस होगा, अदालत सज़ा देगी। आप ना करें, आप समझा दें मोहब्बत से, पतली गली से निकल लें। क्या तंगदस्ती का ताल्लुक़ सुस्ती या पोस्तीपन से है या आजमाइश है? दोनों से है। कभी अल्लाह की तरफ से होता है, आप पूरी मेहनत कर लो, अल्लाह रिज़्क़ के दरवाज़े नहीं खोलता। और कभी आप कुछ भी नहीं कर रहे होते, रिस्क बरस रहा होता है आपके ऊपर। बड़े बड़े पोस्ती हमने देखे हैं, नोट गिनने का टाइम नहीं है उनके पास। तो अल्लाह की तरफ से है ये। लेकिन नॉर्मली अल्लाह का जो कायदा है कि जो मेहनत करता है उसको फल मिलता है, बशर्ते कि मेहनत सही जाविये पे करे वो।
عام طور پہ ایسا ہی ملتا ہے. قرآن نے کہا من کان یرید العاجلہ عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید, جو اس دنیا کی زندگی کے لیے کوشش کرے گا تو جتنی ہم چاہیں گے اور جس کو چاہیں گے اس کو دے دیں گے. تو پتہ چلا کہ کوشش پہ بھی دنیا ملتی ہے, لیکن کتنی ملتی ہے؟ جتنی اللہ چاہتا ہے اور جس کو اللہ چاہتا ہے. تو سب کو ملے گا بھی نہیں اور اتنا بھی نہیں جتنا آپ چاہتے ہیں. عین ممکن ہے آپ کی چاہت سے زیادہ مل جائے اور عین ممکن ہے آپ کی چاہت کے برابر مل جائے, عین ممکن ہے آپ کی چاہت سے کم مل جائے. رزق کا تعلق بہت زیادہ تقدیر سے ہے, بہت زیادہ. تو ہمیں حکم ہے محنت کرنا ہے. تو فائدہ یہ ہوگا محنت کا کہ محنت کرنے کے بعد اگر رزق نہیں ملا تو صبر کا ثواب ملے گا. پوستی پن میں زندگی گزارے تو پھر اگر رزق نہیں ملا تو اس پر ثواب بھی نہیں ملے گا, الٹا گناہ بھی ہوگا سست بننے کا. کام کرنے کا دل نہیں چاہتا, ہر وقت سستی پوستی پن رہتا ہے, گھر میں غربت بھی ہے, دماغ بھی نہیں چلتا. دیکھو کام کرنے کا دل, بعض دفعہ میں نے پچھلے ہفتے بیان کیا تھا کہ میڈیکلی کوئی باڈی میں پرابلم ہوتی ہے, نیند پوری نہیں ہو رہی, کوئی ٹینشنیں ہیں, تو جب آدمی خوش نہیں ہوتا نا, دل گلستاں تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار, دل بیاباں ہو گیا, عالم بیاباں ہو گیا. جب دل خوش نہیں ہوتا تو آدمی ہر چیز میں ٹینشن دیتا بھی ہے اور ٹینشن لیتا بھی ہے. تو سب سے پہلے تو صحت کا خیال کریں, ٹائم پہ سویا کریں, نیند پوری ہونی چاہیے, فٹ فاٹ آدمی, یہ نشے وشے کی ساری چیزیں چھوڑ دیں. دوسرا, پھر بعض دفعہ دل اس لیے بھی نہیں لگتا, آدمی کام ایسا کر رہا ہوتا ہے جو اس کو مشکل لگ رہا ہوتا ہے. مشکل کام میں کبھی بھی انسان کا دل نہیں لگتا. کام ہمیشہ آسان سے شروع کیا کریں. دیکھو طلبہ کا اس پڑھائی کا دل کرتا ہے کیا؟ نہیں کرتا. کیوں؟ کتاب کھول کے بیٹھتے ہیں, سمجھ میں ہی نہیں آ رہی ہوتی, اس لیے کہ وہ کتاب ان کی مینٹل لیول سے اوپر کی چیز ہوتی. آسان سے ہمیشہ چیز شروع کیا کرو. میں اس کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. جاگنگ کا دل اگر نہیں کرتا نا, اب آپ نے پہلے دن یہ تگڑ تگڑ دوڑنا شروع کر دیا تو اور دل ختم ہو جائے گا آپ کا. اتنی ٹینشن ہوگی آدمی کا, کیا مصیبت پہ مفتی صاحب نے لگا دیا, چھوڑو یار, گھر بیٹھو, انجوائے کرو لائف. او بھائی, آپ نے ایسا کام کیا جو آپ کے لیے بہت مشکل تھا, تو وہ کام کرتے جو آسان تھا نا, تو آپ کو دوڑنے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ چل لیتے یار, جا کے. چلنا بھی مشکل لگ رہا ہے تو تھوڑا چل لو. آپ پارک جاؤ, تھوڑا کیا کر لو, ایک چکر لگا لو بس, واک. ایک چکر تو آسان ہوتا ہے نا, ایک چکر واکنگ کا لگا دیا آپ نے. ڈیلی کرنی ہے ایک چکر واکنگ, تھوڑا سا اسٹیمنا بڑھ جائے گا. آئندہ کیا کر لیا, 2 چکر, پھر 3 چکر, پھر جب 7-8 چکر واکنگ کے ہو گئے تو پھر اب آپ نے کیا, ہلکا ہلکا دوڑنا ہے. تو پورا پارک کا چکر میں جاگنگ مشکل ہے تو یار آدھا چکر دوڑ لو یار. تو آسان سے جب آپ مشکل کی طرف جاتے ہیں تو دل بھی لگتا ہے, مزہ بھی آتا ہے. پھر جب آدھا چکر, پھر تھوڑے دنوں بعد 1 چکر, پھر ایسا چکر کہ کتے آگے اور آپ پیچھے, پھر ایسا مزہ آئے گا. پڑھائی کا بھی ایسا ہے بھائی, جتنا پڑھا جو سمجھ میں آ رہا ہے نا, آسان کتاب لو. آپ نے انگلش سیکھنی ہے, آپ مشکل کتاب سے شروع نہ کرو. آپ بالکل A فار ایپل, B فار بیلون سے شروع کرو. آپ B سے بغیرت اور C سے K سے کمینہ, معذرت کے ساتھ, آج کل تو یہ چل رہا ہے یوٹیوب پہ. تو بہت آسان سے شروع کرو آپ, تو آہستہ آہستہ آپ کو آنا شروع ہو جائے گا. پھر جب آنا شروع ہوتا ہے نا کچھ, تو مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے. ہمارے ہاں اسکولوں میں پڑھاتے ہی نہیں ہیں, اگلی کلاسوں میں میٹرک تک طلبہ پہنچ جاتے ہیں, پھر وہ کتابیں دیکھ کے پریشان ہوتے ہیں, یار یہ کون پڑھے گا, ایک لفظ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ان کے, تو وہ بالکل ہی مایوس ہو جاتے ہیں. تو بھائی آپ میٹرک تک پہنچ گئے ہو, لیکن کتاب پہلی جماعت کی پڑھنا شروع کر دو آپ, تو آہستہ آہستہ 2-4 سال میں آپ کو وہ میٹرک کی کتابیں سمجھنا شروع ہو جائیں, آ جائیں گی. تو ہمیشہ آسان سے سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے, پھر دل لگتا ہے کام میں. اگر مشکل سے ہی شروع کیا پھر نہیں لگے گا دل. دوسرا, کام تھوڑا کرو پابندی کے ساتھ. کام تھوڑا کرو پابندی کے ساتھ, تو اس سے بھی بڑا فائدہ ہوتا ہے. کام زیادہ کر لیا ایک دن جوش میں آ کے آدمی مایوس ہو جاتا ہے اس سے. تھوڑا کرو اور تھوڑا شوق باقی رکھ کے چھوڑو اس کو. تھوڑا شوق باقی رکھ کے چھوڑو گے نا تو اگلے دن دوبارہ شوق رہے گا. اتنا کر لیا, اتنا تھک گئے کہ اب دوبارہ دل ہی نہیں چاہ رہا, تو اس سے بھی بڑا نقصان ہوتا ہے. تبلیغ میں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, ان کے پاس کوئی شخص آیا کہ میں 4 مہینے لگانا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا پہلے سہ روزہ لگایا, اس نے کہا نہیں. انہوں نے کہا پہلے سہ روزہ لگا لے بھائی تو. کہا نہیں حضرت میں ڈائریکٹ جاؤں گا. انہوں نے کہا نہیں, آپ کو ڈائریکٹ نہیں جاؤ, آپ 3 دن لگاؤ. 3 دن میں ٹینشن ہو جاتی ہے جو پہلی دفعہ جا رہا ہو, تو اچانک تھوڑی 4 مہینے یار, پہلے 3 دن لگاؤ, پھر تھوڑا ٹینشن ہوگی, ٹینشن کے عادی بنو گے, پھر تھوڑا مقدار بڑھاؤ, پھر 4 مہینے پہ آؤ. سمجھتے ہو؟ ایک دم ہی اتنا نیک بن گیا.
مفتی صاحب بروز قیامت کیا اللہ ہندو عیسائی یہودی سے بھی حساب لیں گے؟ یہ تو کافر ہیں. جی ہاں حساب ہوگا ان کا, سب کا ہوگا حساب. کافر ہیں تو اس کا بھی حساب ہوگا نا, اعمال کا بھی ہوگا, عقیدے کا بھی ہوگا. السلام علیکم ہمارے پیارے مفتی صاحب, پل صراط کہاں اور کیسے قائم ہوگا؟ قرآن و سنت کی روشنی میں وضاحت کریں. جہنم کے اوپر پل قائم ہے, سورہ مریم میں وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, ہر شخص نے پل صراط کے اوپر سے گزرنا ہے. اصل میں تو اس کو صراط کہتے ہیں, ہم نے اردو میں پل کہتے ہیں, تو عربی اردو ملا کے پل صراط نام رکھ دیا اس کا. یا تو پل بولو یا صراط بولو, سمجھتے ہو, لیکن چلو اردو میں پل صراط ہی ہو گیا. تو جہنم کے اوپر بال سے زیادہ باریک, تلوار سے زیادہ تیز اللہ نے ایک راستہ رکھا ہے. جو دنیا میں سیدھے راستے سے جتنی اسپیڈ سے چلا ہوگا وہ اصل میں سیدھا راستہ ہے جس کو اللہ نے ایک شکل دے دی ہے. تو دنیا میں جو جتنی اسپیڈ سے چلا ہوگا آخرت میں بھی اتنی اسپیڈ سے چلے گا اس کے اوپر. اللہ تعالی ہم سب کو عافیت کے ساتھ گزارے اس سے. جی میرے پیارے پیارے حاضر و ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی. اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں, تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے, اللہ حافظ.